बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान का एक फ़ैसला, 3 जजेज़ हैं इसमें। इस केस में जो अच्छी बात है वो ये है कि ये केस मुकम्मल डिसाइड हो गया है 6 साल में। यानी पहली अदालत से शुरू हुआ है, उसके बाद ये हाई कोर्ट में पहुंचा है, फिर ये सुप्रीम कोर्ट में पहुंच गया और इस पूरे अमल में 6 साल से थोड़ा सा ज़्यादा टाइम लगा है। जबकि आम तौर पे आपको पता है 30 साल 40 साल यहाँ अमूमी तौर पे लग जाती हैं। और दूसरी बात ये है कि ये 3 जजेज़ हैं, लेकिन इसमें जो जो दूसरे जज हैं जस्टिस मुनीब अख्तर, वो इस फैसले से इख्तलाफ कर रहे हैं। लेकिन 2 जजेज़ का क्योंकि एक माइंड था, तो इसलिए जो मेजॉरिटी का फ़ैसला है उसी को फिर माना जाता है। अब आते हैं ये केस है क्या? इसमें मैंने हाईलाइट किया हुआ है वो पोर्शन जो इसमें ज़्यादा अहम है कि एक मकान है, उसकी डील होती है 2 अशख़ास में। मकान की कीमत है 1 करोड़ रुपया, 5 लाख इसमें एडवांस दिया जाता है और फिर लिख दिया जाता है कि 10 मार्च को 45 लाख पेमेंट होगी और ये पेमेंट 10 मार्च को कर दी जाती है। दूसरी डेट फिक्स होती है 10 जून, कि 10 जून को बकाया 50 लाख वो 10 जून को अदा किया जाएगा। लेकिन ये जो दूसरी पेमेंट है ये नहीं की जाती। जब नहीं की जाती तो फिर कौन बंदा अदालत में आ जाता है? जो ख़रीदार है। ख़रीदार अदालत में आ जाता है, पेमेंट उसने नहीं की, लेकिन वो आके अदालत में ये कहता है कि जनाब, मुझे ये बंदा रजिस्ट्री नहीं करवा के दे रहा, मेरे नाम प्रॉपर्टी ट्रांसफ़र नहीं कर रहा, मैं इसको 50 लाख देने पे तैयार हूँ, लेकिन इसने डॉक्यूमेंट्स कुछ मुझे ला के देने थे सीडीए से। ये इस्लामाबाद का बेसिकली केस है। तो वो डॉक्यूमेंट्स ये नहीं लेके आया। वो डॉक्यूमेंट्स कौन से हैं? वो एनओसी है, एनडीसी है। वो कहते हैं कि ये डॉक्यूमेंट इसने मुझे नहीं दिए। अब अदालत यहाँ ये कह रही है कि हमने जनाब इसमें 2 बातें देखनी है। पहली ये कि जो बेचने वाला है, ये डिफेंडेंट नंबर 1, ये कौन है? ये बेचने वाला है। कमिटेड ब्रीच ऑफ द एग्रीमेंट, क्या इसने मुआहदा तोड़ा है? वाकई इसने कोई एनओसी वगैरह ला के देने थे और वो नहीं लेके आया। और सेकंड हमने ये बात इस केस में देखनी है कि क्या जो ख़रीदार है वो 50 लाख देने पे तैयार था? कहीं ऐसा तो नहीं है कि जो मुआहदा तोड़ा गया हो वो ख़रीदार ने तोड़ा हो, इसने पैसे ना वक्त पे दिए हों। तो अब इसमें अदालत लिखती है कि जो अ, इसमें पैराग्राफ नंबर 6 है दावे में, उसमें जो प्लेंटिफ है यानी ख़रीदार जो है वो ये कह रहा है कि जनाब, मैं पैसे देने पे तैयार था, लेकिन ये बंदा सीडीए से ना ही मकान ट्रांसफ़र की कोई डेट लेके आया और ना ही ये एनओसी लेके आया। आगे ये कहता है कि ही स्टेटेड इन हिज स्टेटमेंट that he had been contacting defendant number 1 for the payment of the second installment। यानी ये कौन कह रहा है? ये ख़रीदार कह रहा है जिसने केस किया है। वो कहता है जनाब, मैं 50 लाख की पेमेंट के लिए इससे रब्ता करता रहा, लेकिन ये बंदा ना एनओसी दे रहा था, ना डेट लेके आ रहा था। फिर मैंने जनाब इसको लीगल नोटिस भी भेजा 14 जून 2016 को, इसी हवाले से कि जनाब मेरे नाम पे रजिस्ट्री करवाओ, वरना मैं अदालत में चला जाऊंगा, एनओसी लेके आओ और डेट लो ट्रांसफ़र के लिए। दूसरी तरफ जो डिफेंडेंट था यानी जो बेचने वाला है, उसने कहा कि जनाब, मैंने 19 अप्रैल को, यानी जून में दूसरी पेमेंट होनी थी, तो वो कह रहा है कि मैं अप्रैल में एनओसी भी, सॉरी, एनडीसी, ये भी एक डॉक्यूमेंट है, तो एनडीसी वो कहता है ये मैं पहले ही ले आया था। कब? 19 अप्रैल को। और साथ में वो कहता है कि मैंने एनओसी के लिए भी अप्लाई कर दिया था, उसकी रसीद भी वो अदालत में जमा करवा देता है कि ये मैंने एनओसी के लिए भी अप्लाई किया हुआ था, एनडीसी भी मैंने हासिल कर लिया था, मेरी तरफ से काम मुकम्मल था, ये जो ख़रीदार है यही पैसे नहीं दे रहा था मुझे। और वो कहता है कि मैंने भी एक लीगल नोटिस इसको भेजा है 18 जून को, और वो नोटिस वो भी अदालत में जमा करवा देता है। आगे जनाब मज़ीद ये लिखा हुआ है, यहाँ वो बात लिखी है कि जब उस पे जिरा हुई तो उसमें ये बात उसने सामने लाई कि ही हैज़ अप्लाइड फॉर गेटिंग एनओसी इन सीडीए ऑफिस एंड टू एस्टेब्लिश दिस फैक्ट प्रोड्यूस्ड रिसीव। उसने रसीद भी अदालत में दिखा दी इस बाबत। द ट्रायल कोर्ट, अब यहाँ आ रहा है कि फ़ैसला क्या हुआ। जो पहली अदालत थी, ट्रायल कोर्ट कंक्लूडेड दैट obtaining NOC NDC was an essential condition for the transfer of the house। कि जो पहली अदालत थी जहाँ केस शुरू हुआ, उस अदालत ने ये फैसला दिया कि एनओसी और एनडीसी ये ज़रूरी थे पहले लेके आने। किसने लाने थे? यानी बेचने वाले ने।
وہ نہیں لے کے آیا. یہ کون کہہ رہا ہے؟ یہ پہلی عدالت کہہ رہی ہے کہ کیونکہ بیچنے والا نہیں لے کے آیا تو اس لیے معاہدہ اس نے توڑا ہے، تو ہم اس کو حکم دیتے ہیں کہ یہ ڈاکیومنٹ پروڈیوس کرو، مکان کا قبضہ خریدار کے حوالے کرو، اور پراپرٹی پیسے لے کے، یعنی بقایا جو 50 لاکھ ہیں وہ لے کے تو پراپرٹی اس کے نام ٹرانسفر کرو. اب یہاں کیونکہ میں اوپر بات کر چکا ہوں کہ عدالت میں یہ بات سامنے آ چکی تھی کہ وہ بندہ این او سی کے لیے بھی اپلائی کر چکا تھا اور این ڈی سی تو وہ پہلے ہی لے چکا تھا، اور وہ ظاہر ہے اس نے عدالت میں جمع کروائے. اس کے باوجود یہ عدالت فیصلہ دیتے ہوئے، یعنی عدالت نے، اس کا مطلب ہے وہ ڈاکیومنٹ دیکھے ہی نہیں ہیں، اوور لک کر دیے ہیں، کنسیڈر ہی نہیں کیا ان کو جو اس نے جمع کروائے ہوئے تھے، تو ظاہری بات ہے پھر ایک غلط ڈیسیژن عدالت کی طرف سے آیا. عدالت نے اس بنیاد پہ کہ اس نے وہ ڈاکیومنٹ نہیں لیے، عدالت نے خلاف فیصلہ کر دیا. کس کے؟ بیچنے والے کے خلاف. اور خریدار کو کہا کہ بقایا پیسے دو، اور دوسرے کو کہا، بیچنے والے کو کہا کہ اس کے نام پراپرٹی ٹرانسفر کرو اور قبضہ حوالے کرو. اب اپیل میں چلا گیا ہے. کون اپیل میں چلا گیا ہے؟ بیچنے والا. وہ ہائی کورٹ میں جا کے اس نے کہا کہ یہ جی غلط ڈیسیژن دیا ہے نچلی عدالت نے. تو ہائی کورٹ نے پھر یہ فیصلہ دیا. کیا؟ دا ہائی کورٹ thus took the view that the plaintiff was not ready to perform his part of agreement. ہائی کورٹ نے کہا کہ یہ جو خریدار ہے نا، یہ غلطی اس کی ہے، بیچنے والی کی نہیں ہے. بیچنے والا تو لے آیا سارا کچھ. تو عدالت نے کہا کہ یہ خریدار پیسے دینے پہ تیار نہیں تھا، اس نے ٹائم پہ پیسے نہیں دیے، لہٰذا ہائی کورٹ کیا فیصلہ دیتی ہے؟ ہائی کورٹ کہتی ہے کہ 50 لاکھ روپیہ جو لیا ہوا ہے وہ واپس کرو خریدار کو، اور یہ ایگریمنٹ آپ لوگوں کا ختم، کیونکہ معاہدے کی شرائط خریدار نے توڑ دی ہیں. اب عدالت آ گئی ہے. اب کون فیصلہ سنانے لگا ہے؟ اب سپریم کورٹ اپنا فیصلہ دینے لگی ہے. سپریم کورٹ نے یہ کہا، کمز دا اسٹیج اسٹیٹنگ دا گراؤنڈز وچ لیڈ ٹو افرم دا فائنڈنگ آف دا ہائی کورٹ. عدالت کہتی ہے ہم ہائی کورٹ سے ایگری کر رہے ہیں. ہائی کورٹ نے جو ڈیسیژن دیا ہے کس کے خلاف دیا ہے؟ خریدار کے خلاف. ہم اس سے ایگری کرتے ہیں. کیوں ایگری کرتے ہیں؟ تو عدالت اس میں یہ کہتی ہے کہ نمبر 1، دا ایویڈنس اویلیبل آن ریکارڈ شوز دیٹ ڈیفینڈنٹ نمبر 1، یعنی جو بیچنے والا ہے، وہ 12 اپریل کو این ڈی سی لے آیا تھا. ساتھ میں وہ کہہ رہے ہیں کہ اس نے پراپرٹی ٹیکس، واٹر اور الائڈ چارجز جو جو اس کے ذمے تھے وہ اس نے سارے ادا کر دیے تھے. 19 اپریل کو اس نے پراپرٹی ٹیکس ادا کیا، اور ساتھ میں یہ لکھا ہوا ہے کہ اس نے این او سی کے لیے بھی اپلائی کر دیا. یعنی عدالت کہہ رہی ہے ڈیفینڈنٹ یعنی بیچنے والا وہ تو سارا کچھ کر چکا تھا. سیکنڈلی، دا پلینٹف کلیم. اب عدالت کہتی ہے کہ جو خریدار ہے وہ کہتا ہے میں نے لیگل نوٹس اس کو بھیجا تھا کہ میرے نام پراپرٹی ٹرانسفر کرو. کب بھیجا تھا؟ 14 جون کو. عدالت کہتی ہے لیکن اس کی تو کوئی رسید وغیرہ اس نے نہیں دکھائی. ظاہر ہے بائی پوسٹ آپ بھیجتے ہیں تو اس کی رسید ہوتی ہے. یہ لکھا ہے ہی ہیڈ ناٹ پروڈیوسڈ اینی پوسٹل ریسیپٹ شوئنگ اٹس ڈسپیچز. یہ میں سارا کچھ آپ کو ویسے بھی بتا سکتا ہوں، زبانی بتاتا جاؤں، لیکن میری کوشش ہوتی ہے ساتھ ساتھ تھوڑا سا پڑھ کے بھی آپ کو یہ باتیں، یعنی ایگزیکٹلی عدالت کیا لکھ رہی ہے وہ آپ کے سامنے رکھی جائیں. آگے یہاں یہ عدالت کہتی ہے کہ جو دوسری انسٹالمنٹ تھی 50 لاکھ کی، ان ٹرمز آف دا ایگریمنٹ دا پلینٹیف واز انڈر برڈن ٹو ایڈیوس ایویڈنس ٹو شو اویلیبلٹی آف فنڈز ٹو میک سچ پیمنٹ ان ٹائم. عدالت کہتی ہے کہ خریدار کے اوپر یہ لازم تھا کہ وہ پیمنٹ کرتا، یا اگر اس نے پیمنٹ نہیں کی تو عدالت کو دکھاتا کہ یہ میرے پاس پیمنٹ موجود تھی، میں تو جناب دینے پہ تیار تھا، یہ بیچنے والے کی طرف سے گڑبڑ ہوئی ہے، میری طرف سے نہیں ہوئی. لیکن عدالت کہتی ہے ایسا تو کچھ بھی سامنے نہیں آ رہا. دیر فور ایون assuming that defendant number 1 had committed breach, since the plaintiff had failed to prove that he was always ready and willing to perform the essential terms of the agreement which were required to be performed by him. عدالت کہتی ہے کہ جو خریدار ہے وہ فیل ہو گیا یہ ثابت کرنے میں کہ اس کے پاس پیمنٹ موجود تھی یا وہ پیمنٹ کرنے پہ تیار تھا. It is not obligatory on the court to grant such a relief merely because it is lawful to do so. عدالت کہتی ہے کہ یہ جو کیسز ہوتے ہیں اسپیسیفک پرفارمنس کے، یعنی اس طرح کے کیسز جو معاہدوں کی بنیاد پہ آتے ہیں، یہ عدالت کے اوپر کوئی لازمی نہیں ہوتا کہ اس کو ہم نے ڈگری کرنا ہی کرنا ہے. یہ ہم نے دیکھنا ہوتا ہے کہ دونوں میں سے کون سا بندہ نظر آ رہا ہے کہ یہ رائٹ پہ ہے، یعنی یہ حق پہ کھڑا ہے، اور کون سا نظر آ رہا ہے کہ یہ غلط ہے. تو ہم نے ایک وہ بیلنس دیکھتے ہوئے تو ہم نے ڈیسیژن دینا ہوتا ہے. لازمی نہیں ہے کہ ہم ہر کیس کو ڈگری کریں. آگے یہ عدالت اپنا فائنل کہہ رہی ہے وی ڈو ناٹ فائنڈ اینی فلا ان دا ججمنٹ رینڈرڈ بائی دا ہائی کورٹ، کہ ہائی کورٹ نے جو فیصلہ دیا اس پہ ہمیں کوئی غلطی نظر نہیں آ رہی. اینڈ دس ہولڈ دیٹ ڈگری ایشوڈ بائی اٹ از ویلڈ، اور جو ہائی کورٹ نے کر دیا وہ درست ہے. دس اپیل مسٹ بی ڈسمسڈ اینڈ وی ڈو سو.
ہم اس اپیل کو اب کیونکہ سپریم کورٹ میں کون آیا ہوا ہے؟ خریدار. کیوں آیا ہے؟ کیونکہ ہائی کورٹ نے اس کے خلاف فیصلہ دے دیا ہے. تو اس نے اپیل کی تھی تو عدالت کہتی ہے اس کو ہم ڈسمس کرتے ہیں. لیکن یہ آگے ڈائسینٹنگ ایک آ گیا کہ یہ جو جسٹس منیب اختر ہے وہ اس میں لکھ رہے ہیں کہ میں اس اپیل کو منظور کرتا ہوں. یعنی یہ کس کے حق میں بول رہے ہیں؟ یہ بول رہے ہیں خریدار کے حق میں. لیکن دو ججز کیونکہ وہ بیچنے والے کے حق میں فیصلہ دے رہے ہیں، لہٰذا یہ دو ایک سے. اب یہ تو آپ آج کل وہ سن چکے ہیں روز خبروں میں 3-4 2-3 دس وہ جو چلتا رہتا ہے. یہ بھی ایک اسی طرح کا فیصلہ ہے کہ دو ججز نے فیصلہ دیا ہے بیچنے والے کے حق میں، ایک جج نے فیصلہ دیا ہے کس کے حق میں؟ خریدار کے حق میں. تو فائنل ظاہر ہے اسی کا تصور ہوگا جس کے حق میں دو ہیں.